مومنین اہل بیت کی خوشی میں خوش اور غم میں غمگین ہوتے ہیں۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے فرمایا، خداوند عالم نے زمین کی جانب توجہ فرمائی اور ہمیں منتخب فرمایا، پھر ہمارے لیے ایسے شیعہ منتخب فرمائے جو ہماری نصرت کرتے ہیں، ہماری خوشی میں خوش اور ہماری مصیبت میں مغموم ہوتے ہیں اور اپنی جان و مال ہماری راہ میں قربان کرتے ہیں، یہ ہم میں سے ہیں اور ان کی نسبت ہم سے ہے۔